बस इतना ही बचा सकता था। तो जय बात शुरू कर दो। सुराए आज आपसे एक आयत मेरे विषय में बढ़ रहे जाति वाजिब ने खुदाए मतलब ने महबूब नजरत ने हर साहेब मेरी मां को हुक्म दिया اللہ کا ذکر کثرت سے کرو گھبراہٹ تو نہیں کسی ڈال یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا کثیر ذکر کرو کثرت سے وسبحوہ بکرۃ واصیلا اور صبح شام اس کی تسبیح پڑھو لوگ آل محمد کو سوچنے کے در پہ ہیں بلوں کے پٹھے اور مجھے مومن سمجھ میں نہیں آ رہا میں کتاب الہی سے آیت پڑھ رہا ہوں قرآن کی آیت ہے قرآن منبر پہ لے آؤ اللہ مومن سے کہہ رہا ہے تو میری تسبیح کر میں تیرا ادھار نہیں رکھوں گا میں اور میرے فرشتے آئے مومن تجھ پر درود پڑھیں گے درود کے ذریعے تمہیں اندھیروں سے نور کی طرف لے جائے چلے تو نہیں گئے ہو اور یہ پیچھے جو میں تسبیح کے بارے میں بتاتا آ رہا ہوں وہ ذہن میں محفوظ ہے یہ دھلتا جا رہا ہے ہاں وہ بھی ہے جی اچھا بسم اللہ وہ محفوظ ہونا چاہیے اچھا آئیے زیادہ لمبے عرصے کا امتحان نہیں لینا چاہتا میں گزشتہ رات چار تسبیحیں تھیں پھر ادھر واپس آتا ہوں میں سبحان اللہ کس نے کہا تھا 100% پاس ہو گئے یہاں تو اور لا الہ الا اللہ کس نے کہا تھا الحمدللہ اور اللہ اکبر اور اسی پر اللہ نے کہا تھا اے میرے حبیب تم سب نے حرف تسبیح پہلے اور میرا نام بعد میں رکھا لیکن میرے حسین نے میرا نام پہلے اور حرف تسبیح بعد میں رکھا اس لیے امامت اس کی نسل میں ہوگی شب معراج لکھ لکھا مطلب یار آپ ذرا ادھر سامنے آئے نا زید بھائی آپ ادھر جگہ ہے تھوڑی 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 جگہ شب معراج جو جانتے ہو سو جانتے ہو جو نہیں جانتے ہو آج جان لو نمازیں کب واجب ہوئی شب معراج ٹھیک ہے نا میرے حبیب زمین پہ جا کے اب اپنی امت پہ نمازیں واجب کر دینا اور نماز کے لیے
एक बुलावा, एक ऐलान, जिसका नाम मैंने अजान रखा है, वो दिलवाना, और शुरू उस लफ्ज से करना जो मेरे हुसैन ने नमाज उस कलमे से शुरू करना जो अली ने बोला था।